बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैनटेब पब्लिशर की तरफ से आपको खुश आमदीद। जी तो प्यारे बच्चों, जो किताबें आपके पास हर लेक्चर में होनी चाहिए उनमें सबसे पहले आपके पास उर्दू की किताब होनी चाहिए और उसके साथ मश्क हल करने के लिए उर्दू की अमली किताब और किसी सवाल में मुश्किल पेश आने की सूरत में रिसोर्स पैक जो कि आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, और आखिर में आपकी छुट्टियों के काम के लिए समर पैक भी आपके पास होना चाहिए। आपको उर्दू की किताब में खुश आमदीद। जी प्यारे बच्चों, आज हमारा सबक नंबर 6 है जिसका हम पहला हिस्सा पढ़ेंगे और सबक का नाम क्या है? दरख्त की आप बीती। आप बीती का माना क्या है? आप बीती का माना है अपनी कहानी सुनाना। क्या मतलब है? अपनी कहानी सुनाना। और आज के सबक में हम कवायद पढ़ेंगे, यानी ग्रामर का हिस्सा पढ़ेंगे। तो चलते हैं, अपनी किताब का आगाज करते हैं। लेकिन किताब के आगाज से पहले सबक का मकसद मालूम कर लेते हैं। आज के सबक में हम फेल और फ़ाइल का तारुफ सीखेंगे, यानी हम ये सीखेंगे कि फ़ेल किसे कहते हैं और फ़ाइल किसे कहते हैं। तो आप तैयार हैं? शाबाश। तो बच्चों, सबसे पहले हम सीखते हैं फ़ेल को। ये लफ्ज़ क्या है? फ़ेल। किसी भी काम के करने को फ़ेल कहते हैं, और ये तो बहुत आसान सी तारीफ है। जो भी काम बच्चों हम करते हैं, चाहे वो हम घर का काम करते हैं, चाहे वो स्कूल का काम करते हैं, वो चाहे हम शौक से क्रिकेट और हॉकी या फुटबॉल खेलते हैं, या हम सोते हैं, या हम मज़े मज़े की चीज़ें खाते हैं, या हम अच्छी अच्छी जूस और पानी और ठंडा शरबत पीते हैं, जो भी काम किया जाए, किसी भी काम के करने को फेल कहते हैं। और ये तो बहुत आसान सी बात हो गई। मसलन खाना और पीना वगैरह। अब खाना एक काम है और पीना भी एक काम है। इसी तरह लिखना, ये भी बच्चों एक काम है। पढ़ना, और आपको जो बहुत पसंद है खेलना, ये सब क्या हैं? काम। लिहाजा इसको हम कहेंगे फ़ेल। जब फ़ेल की तारीफ प्यारे बच्चों आपको आ गई तो अब यकीनन फ़ाइल की बात आपके लिए बहुत बहुत आसान होगी। वो कैसे? चलें फ़ाइल की तारीफ देखते हैं। काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं। फ़ाइल किसे कहते हैं? काम करने वाले को। और काम को हम फ़ेल कहते हैं। यानी बच्चों हम ये कह सकते हैं कि फ़ेल करने वाले को फ़ाइल कहते हैं। मसलन जो खाने का काम करे, पीने का काम करे, जो लिखने का काम करे, पढ़ने का काम करे या खेलने का काम करे, उसको हम कहेंगे फ़ाइल। मसलन लड़का और लोग। मैं कहता हूँ लड़का खेल रहा है। अब खेलने का काम कौन कर रहा है? लड़का। लिहाजा लड़का होगा फ़ाइल और खेल क्या होगा? फ़ेल। तो बच्चों ये है फ़ेल और फ़ाइल की तारीफ। अब आगे चलते हैं और फ़ेल और फ़ाइल को हम समझते हैं मिसालों से कि फ़ेल किसे कहते हैं और फ़ाइल किसे कहते हैं। आपके सामने कुछ जुमले हमने लिखे हैं। पहला जुमला क्या है? आयशा नमाज पढ़ती है। आयशा नमाज पढ़ती है। इसमें नमाज पढ़ना ये क्या है? एक काम है ना, नमाज पढ़ना, जो कि बहुत अच्छा काम है और हर मुसलमान को नमाज पढ़नी चाहिए। लिहाजा नमाज पढ़ना ये फ़ेल है। और नमाज कौन पढ़ रहा है? आयशा। तो फ़ाइल कौन होगा? आयशा। कितनी आसान सी बात थी। इसी तरह अगली मिसाल में हम देखते हैं अहमद ने खाना खाया। अहमद ने खाना खाया। इसमें खाना खाया यानी खाना ये फ़ेल है, और खाना किसने खाया?
احمد نے، تو احمد کیا ہوگا؟ فاعل، شاباش۔ علی کھیل رہا ہے، ہماری تیسری مثال، علی کھیل رہا ہے۔ اس میں کھیلنا ایک کام ہے، اس کو ہم فعل کہیں گے، اور یہ کھیل کون رہا ہے؟ جی ہاں، علی، تو علی کیا ہوگا؟ فاعل۔ کتنا آسان ہو گیا۔ اگلی مثال بھی دیکھتے ہیں، اور یہ آپ نے مجھ سے پہلے جلدی جلدی سے حل کرنی ہے۔ مثال کیا ہے؟ حسن کام کر رہا ہے۔ اس میں کام کر رہا ہے، یہ فعل ہے، کام ہے، اور یہ کام کون کر رہا ہے؟ جی ہاں، حسن، تو حسن ہو جائے گا فاعل، اس لیے کہ فعل کرنے والا حسن ہے۔ اور ہماری آخری مثال، فاطمہ سو رہی ہے۔ فاطمہ سو رہی ہے۔ اس میں سو رہی ہے، سونا، یہ کیا ہے؟ فعل ہے، اور یہ سو کون رہا ہے؟ جی ہاں، فاطمہ، جو تھک چکی ہے اب وہ سو رہی ہے، لہذا فاعل کون ہوگا؟ فاطمہ۔ تو دیکھا آپ نے کتنا آسان تھا فعل اور فاعل کی مثالیں اور فعل اور فاعل کو سمجھنا۔ اب ہم چلتے ہیں اپنی ورک بک کی طرف، اور ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی ورک بک میں فعل اور فاعل کو کس طرح سے بتایا گیا ہے۔ آپ نے یہ سوال میرے ساتھ غور سے سننے ہیں، تاکہ آپ مجھ سے پہلے یہ سوال حل کر لیں اور اپنے والدین سے شاباش لیں۔ ہمارا پہلا سوال ہے، اور سوال غور سے سنیں، میں نے ٹی وی دیکھا۔ اس جملے میں فعل ہے، اس جملے میں فعل کون سا ہے؟ جملہ پھر دیکھ لیں، میں نے ٹی وی دیکھا، ٹی وی یا دیکھا، کام کیا ہے؟ ٹی وی کو دیکھنا، ٹی وی تو کوئی کام نہیں ہے نا، کام کیا ہے؟ دیکھنا، لہذا ہمارا درست جواب یہ ہوگا۔ دوسرا سوال، طاہر بس پر سوار ہوا۔ طاہر بس پر سوار ہوا، ذیل میں فاعل ہے، یعنی اس جملے میں فاعل کون سا ہے؟ اور فاعل کسے کہتے ہیں؟ جو کام کرتا ہے، لہذا کام کرنے والا کون ہے؟ طاہر، تو اس کو ہم ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ تیسرے سوال کی جانب چلتے ہیں، شوکت نے بلہ توڑا، اور یہ بہت بری بات ہے، آپ نے بلہ نہیں توڑنا بلکہ مل کر کھیلنا ہے۔ اس جملے میں شوکت ہے، یعنی شوکت نے بلہ توڑا۔ اب شوکت کون ہے؟ بلہ توڑنے والا، یعنی کام کرنے والا، لہذا بچوں آپ کو معلوم ہو گیا کہ یہ فاعل ہے۔ سوال نمبر 4، حمیدہ نے کپڑے خریدے۔ خریدنا یہ فعل ہے یا فاعل ہے؟ فاعل نہیں ہے، اس لیے کہ فاعل تو کام کرنے والے کو کہتے ہیں جو حمیدہ ہے۔ ہم نے خریدنا کے بارے میں پوچھا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ خریدنا ایک فعل ہے، لہٰذا ہم اس کو ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اور آخری سوال تو بہت آسان ہے، پرندوں نے گھونسلے بنائے۔ قواعد کی روح سے پرندوں، یہ کیا ہے؟ یہ فعل ہے یا فاعل ہے؟ فعل یعنی کام ہے یا کام کرنے والا؟ تو بتائیں، پرندے کام ہے یا کام کرنے والے ہیں؟ جی بالکل، کام کرنے والے ہیں، اور کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں، لہٰذا آپ آنکھیں بند کر کے بھی فاعل پر ٹک کا نشان لگا سکتے ہیں، اور یہ کام اب آپ نے اپنی ورک بک میں خود کرنا ہے۔ اور اب آپ کو دیتے ہیں چھوٹا سا اور بہت مزے کا گھر کا کام، جو کہ آپ کی کتاب میں موجود ہے۔ وہ کیا ہے؟ آپ کے سامنے 4 جملے لکھے گئے ہیں۔ بچے پتھر مارتے ہیں، درخت ہمیں سایہ دیتا ہے، لوگ درخت سے لکڑی کاٹتے ہیں، اور ہم درخت سے پھل کھاتے ہیں۔ آپ نے ان 4 جملوں کو غور سے پڑھنا ہے پیارے بچوں، اور ان میں سے فعل اور فاعل الگ الگ کر کے پہلے جملے کا فعل یہاں پر اور فاعل یہاں پر لکھنا ہے، دوسرے جملے کا فعل اور فاعل، تیسرے جملے کا فعل اور فاعل، اور آخری یعنی چوتھے جملے کا فعل
اور فائل آپ نے یہاں لکھنا ہے، اور آپ نے جلدی سے اور فٹافٹ یہ کام کر لینا ہے، اور گھر میں آپ نے اپنے وقت کو قیمتی بنانا ہے۔ تو بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ امید ہے کہ آپ کو فعل اور فاعل کی سمجھ اچھی طرح آ چکی ہوگی، اور آپ اپنے والدین کو بھی فعل اور فاعل کا سبق اب زبانی سنا سکتے ہیں، اور آپ گھر کا کام بھی کریں گے۔ اگلے سبق میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔